बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर शाहिद जमील है और इससे पहले मैं अनीमिया का लेक्चर दे चुका हूँ। आज हम आयरन डिफिशिएंसी अनीमिया के बारे में बताएंगे। आयरन डिफिशिएंसी अनीमिया जैसे नाम से ज़ाहिर है, इसका मतलब है कि फौलाद की वजह से अगर कमी होगी खून में तो उसको आयरन डिफिशिएंसी अनीमिया कहते हैं। अनीमिया के मायने खून की कमी, और अगर आयरन की कमी की वजह से है तो जो अनीमिया होगा उसको आयरन डिफिशिएंसी अनीमिया कहेंगे। खून का काम या खलियात या सेल जो होते हैं वो ऑक्सीजन सप्लाई करना होता है। हमारा जिस्म 3 तरह के खून के अज्जा बनाता है। नंबर 1 WBC वाइट ब्लड सेल, जो कि इन्फेक्शन के लड़ने की सलाहियत रखते हैं। नंबर 2 RBC रेड ब्लड सेल, जो कि ऑक्सीजन पूरे जिस्म के सेल में सप्लाई करता है। नंबर 3 प्लेटलेट्स, जो कि खून के जमने के काम आता है। हमने अनीमिया के कई तरीके के होते हैं, जैसे जो मैं आपको पहले बता चुका हूँ। लेकिन सबसे जो कॉमन अनीमिया है वो आयरन डिफिशिएंसी अनीमिया है, जो कि तकरीबन पूरी दुनिया में ही होता है और ख़ासकर हमारे मुल्क और या बरसग़ीर में सबसे ज़्यादा होता है। कुछ लोगों में खून की कमी आहिस्ता आहिस्ता होती है, कुछ में बहुत तेज़ी के साथ ये बीमारी पर मुनहसर रहेगा। अब इसकी क्या अलामत है, मैंने आपको पहले लेक्चर में बता चुका। जो अनीमिया के बारे में मैंने दिया था लेक्चर, उसमें अलामत तकरीबन वही होती है, लेकिन थोड़ी बहुत इधर उधर चेंजेस हो सकती हैगी। अब अलामत में डिपेंड करता है कि किस किस्म की सीवियरिटी है। अगर सपोज़ कर लें कि माइल्ड किस्म का अनीमिया है, यानी अगर खून कम ज़ाया हुआ है, तो उसमें हो सकता है कि अलामत भी ना ज़ाहिर हो, लेकिन वक्त के साथ साथ अलामत ज़ाहिर हो सकती हैंगी। अगर ज़्यादा अनीमिया है यानी ज़्यादा खून की कमी है तो फिर अलामत भी जल्दी ज़ाहिर होंगी। अब अलामत में क्या है? अलामत में थक जाना है, कमज़ोरी है, सांस का फूलना है। हो सकता है कि पहले चलने से सांस फूले, फिर ये भी हो सकता है कि अगर बहुत ज़्यादा खून ज़ाया तो बैठे बैठे भी सांस फूला हो सकता है। फिर ये कि दिल की धड़कन जो है ज़ाहिर है कि ज़्यादा हो सकती हैगी। फिर दिल की धड़कन में तवाज़ुन भी ना हो, जिसको हम एरिथमिया कहते हैं। फिर जिल्द का पीलापन चेहरे से लग जाता है कि जैसे पीला सा है, लोग देख के ही पता चल जाता है कि ये अनीमिक लग रहा है। फिर चक्कर आना, फिर उसके बाद सीने में दर्द हो सकता है, और हाथ और पैरों का ठंडा पड़ जाना, सर में दर्द होना, नाखून जो होते हैं वो फ्रेजाइल हो जाते हैं और बड़ी जल्दी टूट जाते हैं। इसके अलावा ये कि नील जो है वो स्पून शेप हो जाते हैं बिल्कुल, उसको जिसको हम कोलिनिकिया कहते हैं। फिर शोर टंग हैगा। बच्चों में ख़ास तौर पे ये होता है कि भूख नहीं लगती बच्चों को। तो अभी क्या इसकी असबाब हैं, क्या कॉजेज़ हैं? सबसे पहले जैसे मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि खून का ज़ाया होना। अब औरतों में ख़ास तौर पे बहुत सी औरतों में आपने देखा होगा या अ, सुना होगा कि बहुत सारी औरतों में हैवी मेंस्ट्रुएशन हो रहा होता है। हैवी मेंस्ट्रुएशन का मतलब है बहुत ज़्यादा महीने की माहवारी होना। अब ज़्यादा मेंस्ट्रुएशन होगी तो ज़ाहिर है खून ज़्यादा ज़ाया होता है। अब ये ज़्यादा मेंस्ट्रुएशन जो होती है ये चाहते हैं कोई ना कोई पैथोलॉजी हो, तो ज़्यादा चांसेस यही होते हैं कि या तो हार्मोनल चेंजेस होती हैं, या फिर यूट्रस में अगर कोई लीजन या पैथोलॉजी हो तो उसकी वजह से भी होता है। अब फिर इसके अलावा ऐसी बीमारियाँ भी है जिससे खून आहिस्ता आहिस्ता ज़ाया होता है, जैसे पेप्टिक अल्सर है, हाइड्रल हर्निया आएगा, कोलोन पॉलिप है, यानी बड़ी आंतों में अगर पॉलिप बन जाए तो उससे भी हो सकता है। फिर कोलोरेक्टल कैंसर की वजह से भी है। फिर कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जो मैदे को या आंतों को नुकसान पहुंचाता है, तो जिसकी वजह से अपर जीआईटी ब्लीडिंग हो सकती है। तो उस सूरत में भी आहिस्ता आहिस्ता अगर ये ब्लीडिंग होती रहे तो ज़ाहिर है कि फिर एक वक्त आता है कि खून की कमी हो जाती है, जिसको हम आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया कहते हैं। फिर बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपनी ग़िज़ा में फौलाद नहीं ले पाते। जैसे बहुत से ऐसे लोग हैं जो वेजिटेरियन होते हैं, वो सही मायने में उनको फौलाद नहीं मिलता है, वो लोग गोश्त वगैरह नहीं खाते, सब्जियां ज़्यादा खाते हैं, तो उसकी वजह से भी फिर आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया हो सकता है। फिर बहुत से ऐसे लोग हैं जो ब्लड डोनेट करते हैं, जिनका बार बार डोनेशन करने से भी जो है उनको भी आयरन डिफिशिएंसी एनीमिया हो सकता है। ऐसी वजूहत भी हैं जिसमें आंतें जो है यानी इंटेस्टाइन जो है फौलाद को एब्जॉर्ब नहीं करती, यानी जब्स नहीं करती। जैसे सिलियक डिजीज है, या किसी वजह से अगर आंतों की सर्जरी हो, तो जिसे हम बाईपास सर्जरी कहते हैं, उस सूरत में भी आयरन सही तरीके से एब्जॉर्ब नहीं होता हाथों में और खून की कमी हो सकती है। अब प्रेगनेंसी के दौरान भी अगर अच्छी ग़िज़ाएँ ना खाई जाएँ, औरत को ज़ाहिर है कि प्रेगनेंसी हो रही है तो उसको अच्छी डाइट लेनी चाहिए, ख़ास तौर पे आयरन सप्लीमेंट लेने चाहिए। लेकिन अगर आयरन सप्लीमेंट ना ले
تو پھر اس میں بھی یہ ہوتا ہے چانسز کہ آئرن ڈیفیشنسی انیمیا ہو جائے. اب کیا رسک فیکٹر رہیں گے؟ رسک فیکٹر اس میں یہی ہے کہ دوران ماہواری یا میسٹریشن کے دوران عورتوں کا خون ضائع ہوتا رہتا ہے، خاص کر ہیوی میسٹریشن اگر اس میں یعنی ہارمونل چینجز کی وجہ سے ہو، یا کوئی خدا نہ خواستہ کوئی پیلوک میں یا یوٹرس میں کوئی لیجن ہو جیسے فائبرائڈ ہے، تو اس میں بھی خون ضائع ہوتا رہتا ہے. تو اس کی وجہ سے چانسز ہوتے ہیں کہ آئرن ڈیفیشنسی میں ہو جائے. اور پھر جب پریگننسی میں اگر خون کی کمی ہو تو پھر چانسز ہوتے ہیں کہ بچہ بھی جو ہے وہ پریمیچور ہو، اور پھر اس کی گروتھ بھی صحیح طریقے سے نہ ہو. پھر دل کی دھڑکن بھی بڑھ جاتی ہے کہ دل کی دھڑکن کی بڑھنے کی وجہ سے پھر یہ ہوتا ہے کہ دل کو یعنی زیادہ پمپ کرنا پڑتا ہے اگر، کیونکہ جسم میں آکسیجن سپلائی کرنے کے لیے جب زیادہ پمپ کرتا ہے تو دل کا سائز بھی بڑھ جاتا ہے اور چانسز ہوتے ہیں خدا نہ خواستہ کبھی ہارٹ فیلئر نہ ہو جائے. اب اس میں کیا احتیاط کرتے ہیں؟ اب احتیاط یہی ہے کہ ظاہر ہے کہ پہلے میں بتا چکا ہوں کہ کچھ غذائیں ایسی ہوتی ہیں جس میں اگر آپ آئرن نہ لیں تو پھر اس کی وجہ سے یہ پرابلم ہوتی ہے. تو احتیاط یہی ہے کہ ایسی غذائیں کھانی چاہیے جس میں فولاد زیادہ ہو، جیسے گوشت ہے، مرغی ہے، کلیجی ہے، سی فوڈ ہے، بینس ہے. ایسی سبزیاں کھائیں جو بہت ہی ڈارک گرین کلر کی ہوتی ہیں جیسے پالک ہے. ان سب میں جو ہے آئرن زیادہ ہوتا ہے. پھر ڈرائی فروٹ ہیں جیسے خوبانی ہے. بچوں کے لیے ایسے دلیا بازار میں موجود ہیں جس میں آئرن زیادہ ہوتا ہے، تو ان کو بچوں کو ایسی غذائیں دینی چاہیے جس میں آئرن زیادہ ہو. ایسا دلیا دیں، ایسا دودھ دیں جس میں آئرن ہو. پھر اس کے علاوہ یہ کہ گوشت جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ایک اہم فیکٹر ہے فار آئرن کے لیے. تو گوشت جو ہے وہ ہماری آنتوں میں ایبزارپشن بھی اس سے زیادہ جلدی ہوتی ہے. پھر ایک خیال رکھیں کہ جب آپ آئرن لے رہے ہیں تو وٹامن سی سپلیمنٹ ضرور لیں. جیسے وٹامن سی کی کوئی بھی چیز لیں، یعنی مطلب پھل لے سکتے ہیں یا جوس کی صورت میں لے سکتے ہیں، کیونکہ وٹامن سی کا کام ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ آئرن کے ایبزارپشن کو تیز کرتا ہے. اب وٹامن سی جو ہے وہ کن کن چیزوں میں ہوتی ہے؟ اس میں بروکلی ہے، گریپ فروٹ ہے، کیوی ہے، میلن ہے، اورنجز ہیں، اسٹرابیریز ہے یا ٹماٹو ہے. اب کیسے اس کو ڈائگنوز کریں؟ یعنی اب ہم آئرن ڈیفیشنسی کو اگر ہمیں ڈائگنوز کرنا ہے تو کیسے کریں؟ پہلے تو سمپل سا ایک ٹیسٹ ہے گا CBC، جس میں ہم ریڈ بلڈ سیل کی سائز اور کلر دیکھتے ہیں. اس کے علاوہ پھر ہم ہیموگلوبن دیکھتے ہیں. اگر ہیموگلوبن کم ہے تو اس کا مطلب ہے خون کی کمی ہے. نارملی جو ہے ہیموگلوبن 13.2 گرام ہے سے لے کے 16.6 گرام میل میں ہوتا ہے گا، اور فیمیل میں 11 گرام سے لے کے 15 گرام تک ہوتا ہے. پھر اس کے علاوہ ہمیں ہیماٹوکریٹ بھی دیکھتے ہیں گے. پھر سیرم فیریٹین لیول بھی دیکھتے ہیں گے. اگر یہ کم ہے تو اس کا مطلب باڈی میں آئرن کی اسٹوریج نہیں ہو رہی. پھر اس کے علاوہ یہ کہ ظاہر ہے کہ اگر GIT بلیڈنگ ہے، یعنی اپر GIT بلیڈنگ یا لوور GIT بلیڈنگ ہے، مسئلہ یہ کہ خدا نخواستہ پیپٹک السر ہے یا اپر GIT بلیڈنگ ہو رہی ہے، یا پھر اگر یا خدا نخواستہ کولون کینسر ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ اس کے لیے پھر ہمیں دوسرے ٹیسٹ بھی کرنے پڑتے ہیں. اس میں اینڈوسکوپی بھی ہے اور کولونوسکوپی بھی ہے. عورتوں میں جیسے میں پہلے بتا چکا ہوں کہ اگر بلیڈنگ زیادہ ہو رہی ہے تو پھر ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ کہیں یوٹرس میں کوئی لیجن تو نہیں یا پیتھولوجی تو نہیں ہے. اس کے لیے پھر ہمیں الٹرا ساؤنڈ بھی کرانا پڑتا ہے رول آؤٹ کرنے کے لیے کہ کہیں یوٹرائن فائبرائڈ تو نہیں ہے گا. اب اس کا کیا علاج ہے گا؟ علاج تو یہی ہے کہ دیکھیں کہ خون کی سب سے پہلے تو یہ آپ کاز کو معلوم کریں کہ کس وجہ سے خون کی کمی ہو رہی ہے. جیسے اگر اپر GIT بلیڈنگ ہے تو ظاہر ہے پہلے اس کا اپر GIT بلیڈنگ یا لوور GIT بلیڈنگ ہے تو اس کا علاج کرنا پڑے گا. پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ آئرن سپلیمنٹ بھی ہم دے سکتے ہیں. اب آئرن سپلیمنٹ ہم اورلی صورت میں بھی دے سکتے ہیں، انجیکشن فارم میں بھی دے سکتے ہیں. دس ڈپینڈ آن کہ کتنی سیوریٹی ہے خون کی کمی کی. پھر اس کے علاوہ یہ کہ اگر ضرورت پڑی تو ظاہر ہے کہ بلڈ ٹرانسفیوژن بھی کر سکتے ہیں. اب خیال رہے کہ آئرن کوشش کریں کہ خالی پیٹ دیں، لیکن یہ کہ اس کے جو سائڈ افیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ یہ معدے کو ڈسٹرب کرتی ہے. تو اگر آپ کوئی معدے کو کھانے کے بعد بھی لے سکتے ہیں، لیکن اور اس کے ساتھ یہ خیال کیجیے کہ اگر سپوز کر لیں کوئی آپ ایسی دوائیاں کھا رہے ہیں جو تیزابت کے لیے ہوتی ہیں، مثلاً معدے کی تیزابیت کے لیے آپ جو کھاتے ہیں، جیسے بہت سے اینٹاسڈ ہیں، تو اس کا خیال کیجیے گا کہ اینٹاسڈ اور
آئرن کے کھانے میں فرق رکھیے کہ کتنے گھنٹے کا فرق ہونا چاہیے. تو اگر آپ سپوز کر لیں کہ اگر اینٹاسڈ آپ لے رہے ہیں تو کم از کم 2 گھنٹے پہلے یا تو آئرن لیں یا اینٹاسڈ کے 4 گھنٹے کے بعد آپ آئرن لیں، ورنہ یہ ہے کہ اس کی پھر ایبزارپشن بھی سلو ہوگی اور وہ صحیح طریقے سے نہیں ہوگی. اور جیسے پہلے میں بتا چکا ہوں کہ جب آئرن لیں تو ساتھ میں وٹامن سی یا ضرور لیجیے تاکہ ایبزارپشن پھر وہ زیادہ ہو. تو مجھے امید ہے کہ میں نے پوری ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو آئرن ڈیفیشنسی انیمیا کے بارے میں بتایا گا. اس لیکچر کا مطلب میرا یہی ہوتا ہے کہ آپ کو کم از کم بیسک چیزیں پتہ ہوں کہ خدا نہ خاصا طریقے کے اگر آپ کی کو علامات ظاہر ہو رہی ہوں تو کم از کم آپ ہیمیٹولوجسٹ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کی فردر انویسٹیگیشن ہو اور ٹریٹمنٹ شروع ہو. اللہ حافظ.